بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل عمران سلیم تنولی. آپ کو آج کی اس ویڈیو میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اگر آپ نے اپنا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کے ساتھ آل نوٹیفکیشن بھی دبا لیں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.